اور پنجاب یونیورسٹی لاہور لا کالج کے طلبہ اس وقت سراپا احتجاج ہیں۔ یہ طلبہ اپنے پرنسپل آفس کا گھیراؤ انہوں نے کیا ہوا ہے، وائس چانسلر اور پرنسپل کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں، اور مبینہ طور پر غلط مارکنگ کی گئی ہے ان کے امتحانات میں، جس کے خلاف اس وقت یہ سراپا احتجاج ہیں۔ مزید جانتے ہیں جنید ریاض سے۔ جی جنید ریاض، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جس وقت ہم لاہور پنجاب یونیورسٹی لا کالج میں موجود ہیں، جہاں پر طلبہ جو ہے کمپنی لا میں 75% سے زائد طلبہ جو ہیں وہ فیل کیے جانے کے خلاف سراپا احتجاج ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پیپروں کی چیکنگ جو ہے وہ ٹھیک سے نہیں کی گئی اور اساتذہ نے جلدی جلدی میں پیپر چیک کیے، جس کے نتیجے میں بچے فیل ہو گئے۔ اور طلبہ نے آج پرنسپل آفس کا گھیراؤ بھی کیا اور شدید نعرے بازی بھی کی۔ اسی حوالے سے ہم بات کریں گے طلبہ سے۔ بچوں کے فیل ہونے کی وجوہات یہ نہیں کہ وہ پڑھتے نہیں ہیں، ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں، ٹیچر بھی پڑھاتے ہیں، لیکن جو چیکنگ کے ذرائع وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اب 30 سیکنڈ کے اندر پورا پیپر چیک کیا جا رہا ہے 52 شیٹ، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ اب یہاں پہ سراپا احتجاج ہیں کہ ہمیں ہمارے رائٹ دیے جائیں، کمپنی لا کے اندر بچوں کو جو نمبر دیے جائیں اور جو فیسز جو سپلی کی پے کر رہے ہیں وہ بھی ریموو کی جائے۔ بات سنی ان طلبہ کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ان کے پیپر دوبارہ ری چیک نہیں کیے جاتے، فیس معاف نہیں کی جاتی اور ان کو پاس نہیں کیا جاتا، کیونکہ تمام طلبہ نے پیپر جو ہیں ان کی مکمل تیاری تھی اور ٹھیک سے پیپر حل کیا تھا، اس لیے ان تمام کو پاس کیا جائے، اور اگر کوئی بچہ فیل ہے تو اس کی فیس جو ہے جو کہ سپلی کی فیس لی جاتی ہے وہ بھی معاف کی جائے۔ جی شکریہ جنید۔ ربی، آپ کو شہر لاہور سے خبر دیں گے، جہاں پر اس وقت مختلف شاہراہوں پر ٹریفک جیم ہے۔ ٹریفک جیم ہونے کی وجہ ہے کہ احتجاج کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ میاں اسپتال کے ڈاکٹرز بھی سراپا احتجاج ہیں، 12ویں روز مال روڈ انہوں نے ٹریفک کے لیے بلاک کر رکھی ہے۔ آپ یہ مناظر اپنی ٹی وی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر لاہور شہر میں اس وقت بدترین ٹریفک جیم ہے۔ احتجاج کیے جا رہے ہیں مختلف تنظیموں کی جانب سے، طلبہ کی جانب سے، ڈاکٹرز کی جانب سے، جس کی وجہ سے مختلف شاہراہوں پر بدترین ٹریفک جیم اس وقت دیکھنے میں آ رہا ہے۔